अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये किताब है नवाए फ़कीर जो सरफराज शाह साहब की लिखी हुई है। लाइफ चेंजिंग बुक है। मैं आप सब दोस्तों से रिक्वेस्ट करूँगा कि ये बुक बहुत हाईली रिकमेंडेड है। वो लोग जो चाहते हैं कि उनकी ज़िंदगी में कुछ रूहानियत शामिल हो जाए, कुछ दिल से निकली हुई तहरीर पढ़ना चाहते हैं, तो इसको ज़रूर पढ़ें। मैं अपने आने वाली कुछ वीडियोस में आपको शेयर करूंगा इसके कुछ पैराग्राफ्स, तो इसका और भी आपको अच्छे से आइडिया हो जाएगा कि ये बुक क्या है और कैसी। तो मेरे साथ रहिए। आइए थोड़ी सी बुक रीड करते हैं। अल्लाह आपको और मुझे आसानियाँ अता करे। इस किताब को जो सरफराज शाह साहब ने लिखी है, तकरीबन 41 नशस्तों में कह लें या 41 पैराग्राफ में डिवाइड कर दिया गया। कुछ पैराग्राफ आपको वज़ाइफ और रूहानियत से वो करते हैं, और कुछ पैराग्राफ जो हैं वो आपको लाइफ चेंजिंग या आपको छोटे छोटे वाक़यात या सवाल जवाब की शक्ल में आपको इसमें पढ़ने को मिलेंगे। मैं कुछ पैराग्राफ्स को जो सिलेक्टेड हैं, जो मुझे बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट किए, उनको मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। इस किताब का जो ख़ास बात है इसमें ये कि इस किताब को सवाल और जवाब की शक्ल में तहरीर किया गया है। सिंपल जो है वो मटेरियल नहीं है कि आप जस्ट स्टार्ट रीडिंग कर दें और एक पैराग्राफ्स की शक्ल में है। कुछ जगहों पे ऐसा भी किया गया है, मगर मेनली जो है सारा काम ये सवाल और जवाब के उस पर बना हुआ है। पहला जो हिस्सा है, जो पहला चैप्टर है, वो मुझे जो बहुत पसंद आया, वो नशिस्त नंबर 1 के नाम से इल्म की तकसीम है। इसे सरफराज शाह साहब ने बहुत ज़्यादा एक टेक्निकली इसको एक्सप्लेन किया गया है। आप जब इसको पढ़ेंगे तो आपको उनमें किए गए सवाल जवाब में से एक का मैं आपको देता हूँ कि इसमें किसी ने पूछा है शाह साहब से। इस सेक्शन में काफ़ी सवाल जवाब हैं, मुख्तसर भी हैं, कुछ तफसीली भी हैं, मगर एक सवाल जो किसी ने पूछा था कि समझ नहीं आती कि सही गाइडलाइन कहाँ से ली जाए इल्म के मामले में या हिदायत के मामले में, रोशनी के मामले में। तो सरफराज साहब ने इसको जिस तरह से एक्सप्लेन किया है, इंतहाई मुख्तसर और वाज़ेह, तो इसका जवाब आप पढ़ेंगे तो ही आपको अंदाज़ा हो पाएगा कि शाह साहब ने किस तरह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को चंद मुख्तसर जुमलों के अंदर उसको बयान किया है। एंड आई रियली लव दैट कि जिस तरह से उन्होंने कहा कि हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा आज भी अज़बर है, और हम उनकी छोटी छोटी बारीकियों का अगर मुताला करते हैं तो हमें पता चलता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी कैसे गुजारी, और हमें उनसे ही हिदायत लेनी चाहिए और उसी को मसला बनाना चाहिए। अच्छा जवाब दिया है, आप ज़रूर पढ़िएगा। चैप्टर नंबर 5 में शाह साहब ने ईमान के 3 दर्जों को एक्सप्लेन किया है, जिसमें ईमान बिल गैब, ईमान बिल तकलीद और ईमान बिल इस्तक़लाल। जब आप इस चैप्टर को पढ़ेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि शाह साहब ने किस तरह से मुख्तसर अंदाज में मिसालों के साथ और थोड़ा सा उसको हमारी लैंग्वेज में अपडेट करके जिस तरह से एक्सप्लेन किया है। बहुत कम राइटर या बहुत कम मुफक्किर इस तरह से अपनी सोच को वर्ड्स में कन्वर्ट कर पाते हैं, एंड शाह साहब डिड दैट अमेजिंगली गुड। और जब आप इसको पढ़ेंगे इस चैप्टर को, तो आपको पता चलेगा कि किस तरह हम ज़ात इलाही पे गौर कर सकते हैं और किस तरह से हम इसरार इलाही पे और कारखाना कुदरत पे गौर कर सकते हैं और अपनी ज़िंदगी को बेहतर बना सकते हैं। चैप्टर नंबर 5 में शाह साहब ने ईमान के 3 दर्जों को एक्सप्लेन किया है, जिसमें ईमान बिल गैब, ईमान बिल तकलीद और ईमान बिल इस्तक़लाल। जब आप इस चैप्टर को पढ़ेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि शाह साहब ने किस तरह से मुख्तसर अंदाज में मिसालों के साथ और थोड़ा सा उसको हमारी लैंग्वेज में अपडेट करके जिस तरह से एक्सप्लेन किया है। बहुत कम राइटर या बहुत कम मुफक्किर इस तरह से अपनी सोच को वर्ड्स में कन्वर्ट कर पाते हैं, एंड शाह साहब डिड दैट अमेजिंगली गुड। और जब आप इसको पढ़ेंगे इस चैप्टर को, तो आपको पता चलेगा कि किस तरह हम ज़ात इलाही पे गौर कर सकते हैं और किस तरह से हम इसरार इलाही पे और कारखाना कुदरत पे गौर कर सकते हैं और अपनी ज़िंदगी को बेहतर बना सकते हैं।
چیپٹر نمبر 10 میں شاہ صاحب نے عالم الاسباب یعنی کاز اینڈ ایفیکٹس پر جو ہماری لائف پہ اثر انداز ہوتے ہیں ان کو بیان کیا ہے، اور پھر شاہ صاحب نے آگے چل کے یہ بھی اس میں بتایا کہ ایک فقیر یا ایک درویش کا کیا نظریہ ہونا چاہیے اور اس کا کیا عمل ہونا چاہیے، کہ کس طرح سے ایک ولی اللہ یا صاحب علم ہونے کی حیثیت سے کیا شرائط ہونی چاہیے۔ بہت تفصیل سے گائیڈنس دی گئی ہے اس میں، بالکل اسی طرح سے جیسے ہم اپنے بچپن میں ٹیکسٹ بک سے گائیڈنس لیتے تھے، اسی طرح سے شاہ صاحب نے یہاں اس کو ایکسپلین کیا ہے۔ تو آپ اس کو ضرور پڑھیے گا، اور برکت کے بارے میں شاہ صاحب کا کیا نظریہ ہے کہ کس طرح سے برکت حاصل کی جا سکتی ہے، اور جو چیز برکت کا باعث بنتی ہے اس کے لیے بہتر سوچنا کیسا ہوتا ہے۔ یہ شاہ صاحب کی شخصیت کا خاص ایک پہلو ہے جو ہمیں اس کتاب میں نظر آیا۔ ایک سوال جو اکثر آپ کے اور میرے ذہن میں آتا ہے کہ قرب الہی کیسے حاصل کیا جائے، اللہ کی محبت، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارے دل میں کس طرح سے آ جائے۔ تو اس کے لیے کتابوں میں وظائف بتائے جاتے ہیں کہ وظائف کر لیں اور یہ اس سے یہ دوستی نصیب ہو جائے گی اللہ کی، اور اس سے آپ قریب آ جائیں گے۔ لیکن شاہ صاحب نے بہت اچھی بات یہاں کہی کہ اس کا فیصلہ یوم حساب ہوگا، آخر دن اس کا فیصلہ ہوگا کہ ہم میں سے کون اللہ کے قریب رہا، کس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو کس درجے تک حاصل کیا، اور وہ خود کس حد تک اس سارے علم میں اور اس سارے معاملے میں کس طرح سے علم کے لیے کوشش کرتا رہا اور اللہ کے قریب ہونے کی کوشش کرتا رہا، اور اس بات کو اللہ نے کس حد تک پسند فرمایا۔ اس کا فیصلہ ہم آج کے دن میں نہیں کر پائیں گے، اس کا فیصلہ یوم حساب ہی ہو پائے گا۔ تو شاہ صاحب کی تحریر کے لیے اندر اتباع سنت کے بارے میں کافی اچھا بیان کیا گیا ہے۔ راہ حق کی رکاوٹیں اور بے غرض عبادت، یہ ایک نشست کا موضوع ہے جس میں شاہ صاحب نے یہ بہت اچھی طرح سے بیان کیا ہے کہ نور حق کتنا لطیف ہے، اور ہم لوگوں کو اور ہماری سوچ کی پاکیزگی اور ہمارے اعمال کتنے پاکیزہ ہونے چاہیے اس سارے عمل تک پہنچنے کے لیے، اور اس راہ حق کو مکمل کرنے کے لیے، اور ہماری عبادتیں کس طرح بے غرض ہو سکتی ہیں۔ اس بات کو اس چیپٹر میں بہت اچھی طرح سے سمجھانے کی کوشش کی گئی ہے۔ تو ہم کسی بھی طرح سے اپنی عبادت کے اندر اگر ایک بے غرضی لے آئیں کہ ہمیں کوئی غرض نہیں اس عبادت سے سوائے اس کے کہ اللہ کی رضا ہو جائے، تو یہ سب سے بہتر عمل ہوگا۔ میری نظر میں اس کتاب نوائے فقیر کی جو جان ہے وہ چیپٹر نمبر 20 ہے، جس میں روحانیت میں گائیڈ کی کیا اہمیت ہے اسے بتایا گیا ہے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آپ کو بھی روحانیت میں کسی بھی حوالے سے کسی گائیڈ کی ضرورت ہے، یا کسی رہنمائی کو آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں کہ یہ کیسے کیا جائے، تو آپ کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں، آپ کی تلاش اس بک کو پڑھنے کے بعد بالکل ختم ہو جائے گی، اور آپ کو آپ کا مقصد اور علم روحانیت سے آگاہی کا جو بیس ہے وہ ضرور پتہ چل جائے گا۔ اسی کتاب کا ایک چیپٹر ہے، چیپٹر نمبر 30، جس میں دعا کس طرح کی جائے اس بات کو واضح کیا گیا۔ آپ اور میں جب دعا کرتے ہیں اللہ سے تو ہمیں پورا یقین ہوتا ہے کہ اللہ ہماری دعا کو قبول کرے گا، اور یقیناً ہم دعا میں وہ چیز مانگ رہے ہوتے ہیں جو ہمیں ہمارے لحاظ سے بہتر لگ رہی ہوتی ہے۔ مطلب اگر ہم دیکھا جائے تو ہم دعا دل سے مانگ رہے ہوتے ہیں یا عقل سے مانگ رہے ہوتے ہیں۔ یہاں ہم جو ٹیکنیکل غلطی کرتے ہیں وہ میں آپ کو آسان الفاظ میں سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں، کیونکہ شاہ صاحب نے اسے خیر بہت اچھی طرح سے بیان کیا ہے کہ یہ ایک تباہ کن غلطی ہے جب ہم رب سے اپنی عقل اور اپنے دل کی منشا مانگتے ہیں۔ اس کی مثال ایک عام سی زندگی میں آپ اور میں جیسے اگر کوئی دعا کرتے ہیں اور ہم اللہ سے یہ مانگتے ہیں کہ یہ اللہ ہمارے رزق میں اضافہ کر دے یا میرا کاروبار اچھا کر دے، تو ہم یہ جو مانگتے ہیں کہ ہمارے رزق میں اللہ اضافہ کر دے، تو در حقیقت اس کے پیچھے جو ہمارا بیک گراؤنڈ ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس ہماری انکم بہتر ہو جائے گی، ہمارے پاس پیسے آ جائیں گے، ہمارے حالات بہتر ہو جائیں گے۔ لیکن میں نے ایسا بھی دیکھا کہ لوگوں کے پاس پیسہ بھی آ گیا، انکم بھی اچھی ہو گئی اور کاروبار بھی چل پڑا، مگر ذہنی سکون اور ذہنی آسودگی میسر نہیں ہوئی۔
کیونکہ یہ ہم دعا میں اللہ سے مانگنا بھول گئے، کیونکہ ہم نے زیادہ اپنی عقل لڑائی اور ہم نے اللہ سے ڈائریکٹ وہ چیزیں مانگی جو ہماری ضرورت ہے، یعنی وہ ہمیں اس کو پیسہ سمجھا یا ہم نے اس کو اپنا کاروبار کا ایک ذریعہ سمجھا کہ ہمارا کاروبار بہتر ہو جائے۔ تو اللہ سے خیر و عافیت مانگیں، اس بات کو اسی کتاب میں چیپٹر نمبر 30 میں کہ دعا کس طرح سے مانگی جائے ایکسپلین کیا گیا ہے۔ آپ جب پڑھیں گے تو آپ کا کنسیپٹ اور بھی کلیئر ہوگا، اور مجھے خوشی ہوگی جب آپ کا کنسیپٹ کلیئر ہونے کے بعد آپ اللہ سے خود کو اور بھی قریب محسوس کریں گے۔ اوورآل کتاب کا جو تعلق ہے وہ روحانیت اور اخلاق کے درجوں سے ہے۔ آپ ضرور پڑھیں، ریویو دیں اپنا کمنٹ میں مجھے، اور مجھے بتائیے آپ کو میرا ریویو کیسا لگا، اور مجھے اپنی دعاؤں میں شامل رکھیے۔ اللہ آپ کو اور مجھے آسانی عطا کرے۔